अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक की चंद साअतें बाकी रह गई हैं। 27 रोज़े तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं और बाकी 2 या 3 रोज़े रह गए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सबसे पहले तो ये दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब के रोज़ों को, ज़िक्र व अज़कार को, तरावी को अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत अता फरमाए, आमीन। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, रमज़ानुल मुबारक अभी ख़त्म नहीं हुआ है और इसके अभी कीमती लम्हात बाकी हैं। हमारे कुछ भाई बहन 27वीं शब तक इबादत करते हैं। वो ये समझते हैं कि शायद 27वीं शब ही लैलतुल क़द्र की थी और हमने वो पा ली। उसके बाद फिर बाज़ारों में रश बढ़ जाता है, दीगर कामों में हम मसरूफ़ हो जाते हैं। हालांकि 29वीं शब बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। वो इसलिए कि आप को एक मिसाल देता हूँ, उसके ज़रिए आपको समझ आ जाएगी कि अगर आप किसी दफ्तर में काम करते हैं और आपको मालूम हो कि आज सैलरी मिलनी है, तनख्वाह मिलनी है, तो आप उस दिन छुट्टी नहीं करेंगे। आपकी कोशिश होगी, आप जितने मर्जी बीमार है, जितनी मर्जी आपको मजबूरी है, आप अपने दफ्तर, अपनी जहाँ पे जॉब करते हैं वहाँ पर तशरीफ लेकर जाएंगे और सैलरी हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो 29वीं शब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ से उजरत मिलती है। 29वीं शब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोजादारों को उजरत देते हैं, अपना फजल अता करते हैं, अपना करम अता करते हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा। ये कोई भी नहीं जानता, किसी नबी को भी मालूम नहीं है, फरिश्तों को भी मालूम नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक रोजे पर अपने बंदों को कितना अजर अता फरमाता है या कितना अजर अता करेगा। तो मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, ये जो वक्त है बहुत ही ज्यादा कीमती है। 2 या 3 दिन है जहां पर आपने इतना सब्र किया, इतनी मेहनत की, इतनी मुशक्कत की कि आपने दिन भर का रोजा रखा, रात को तरावी की सूरत में क़याम किया, ज़िक्र व अज़कार किया, ग़ीबत से, चुगली से और दीगर अखलाकी बुराइयों से अपने आप को बचाया। अगर हम ये 2-3 दिन की गफलत की वजह से अपने उन तमाम आमाल को ज़ाया कर बैठेंगे तो हमसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं होगा। तो ये जो आखिरी 2-3 दिन है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कसरत से याद करें। जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पाक इरशाद फरमाती है, वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह को कसरत से याद करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। अब ये कामयाबी जो है, ये किस किस्म की कामयाबी है? क्या ये सिर्फ दुनियावी कामयाबी है या आखिरत की कामयाबी है? तो मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, इसमें दोनों कामयाबियां पोशीदा है। दुनिया की कामयाबी भी पोशीदा है और आखिरत की कामयाबी भी पोशीदा है। मेरे हज़रत जी फरमाते हैं कि आप सजदा करते हैं, जन्नत का रास्ता वहां से भी गुजर रहा है। आप दफ्तर में काम करते हैं, जन्नत का रास्ता वहां से भी गुजर रहा है। आप खेती बाड़ी करते हैं, जन्नत का रास्ता वहां से भी गुजर रहा है। गर्ज कहने का मकसद ये है कि अगर हम हलाल रोजी कमाने वाले बन जाएं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को, जैसे कि आप मोटरसाइकिल पे बैठे हैं, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं या फारिग बैठे हैं, आप अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, इस तरह की तस्बीहात का विर्द करते रहें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है आपको फलाह अता फरमाएंगे, कामयाबी अता फरमाएंगे। अब 29 शब का एक खास वजीफा है कि वो वजीफा करने के बाद आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जिस तरह से भी जो भी मांगेंगे, मेरा रब आपको जरूर अता फरमाएगा। ये जो जरूर का वर्ड मैंने कहा है, ये आजमुदा है। अल्हम्दुलिल्लाह, कोई भी ना उम्मीद नहीं हुआ, ना मुराद नहीं लौटा। जिसने भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस तरीके से मांगा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे अता फरमाया है।
وظیفہ آپ نے یہ کرنا ہے 29 شب کو تراویح وغیرہ سے فراغت کے بعد تھوڑی دیر بے شک آپ آرام فرما لیں، اس کے بعد سحری سے 1 گھنٹہ قبل اٹھ جائیں اور آپ نے 4 رکعت نفل پڑھ لیں، 2 کر کے 8 پڑھ لیں، 12 پڑھ لیں، جتنی آپ میں ہمت ہو، یا 2 رکعت نفل بھی پڑھ لیں تب بھی بالکل ٹھیک ہے۔ 2 رکعت نفل اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے، 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اب یہ سورۃ اخلاص کا کیوں کہہ رہا ہوں؟ وہ اس لیے کہ یہ اس کا تو شان نزول میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں کہ عربوں میں حسب نسب کے حوالے سے نا بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی کہ اس کا حسب نسب کیا ہے، اور وہ حسب نسب کو بہت جلد یاد کرتے تھے اور انہیں یاد بھی ہوتا تھا۔ تو چند صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ کا حسب پوچھا کہ اے اللہ کے نبی ہمیں اللہ کا حسب نامہ بتائیے۔ تب یہ سورت نازل ہوئی تھی، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجیے کہ اللہ ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا، نہ وہ کسی سے جنا گیا، وہ اکیلا ہے، وحدہ لا شریک ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ ہر رکعت میں سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب آپ نفل سے فراغت حاصل کر لیں، اس کے بعد آپ نے نماز والا درود پڑھنا چاہیں نماز والا پڑھ لیں، یا کوئی اور مختصر درود شریف پڑھنا چاہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی مختصر درود ہے، یہ پڑھنا چاہیں یہ بھی پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ آپ نے درود پڑھنا ہے، 11 مرتبہ شروع میں اور 11 مرتبہ آخر میں۔ پھر آپ نے 313 مرتبہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، 313 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ پھر اس کے بعد 313 مرتبہ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ اس کے بعد 313 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، جو درود آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہ آخر میں پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اللہ کریم کے سامنے سوالی بن جائیں، اللہ رب العزت سے جو بھی مانگیں گے اللہ رب العزت آپ کو اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے ضرور عطا فرما دے گی۔ سب سے بڑھ کر آپ اپنی مغفرت، اپنی بخشش طلب فرمائیں کہ یا اللہ کہیں میں ان بد نصیبوں میں سے نہ ہو جاؤں جن کے لیے بد دعا کی گئی ہے۔ جیسا کہ آپ کو حدیث معلوم ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر کی پہلی سیڑھی پر قدم مبارک رکھا، فرمایا آمین، دوسری پر قدم مبارک رکھا، فرمایا آمین، تیسری پر رکھا تو فرمایا آمین۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل آپ نے آج سے پہلے کبھی نہیں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے، جب میں نے منبر کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے فرمایا کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جس نے ماں باپ نے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور ان کی خدمت کر کے اپنے اوپر جنت کو واجب نہیں کر لیا۔ تو میں نے کہا آمین۔ پھر اس کے بعد جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر خیر ہو اور آپ پر درود و سلام نہ بھیجے۔ تو میں نے فرمایا آمین۔ تیسری سیڑھی پر جب قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنی بخشش نہ کروائی۔ تو میں نے کہا آمین۔ تو میرے محترم پیارے بھائیوں بہنوں، کہیں ہم ان بد نصیبوں میں سے نہ ہو جائیں کہ جو اپنی مغفرت ہی نہ کروا سکے۔ تو خدا را یہ جو قیمتی لمحات ہیں یہ اس کو جو ہے عبادت میں صرف کریں اور اس کو اپنے رب کے حضور جو ہے مناجات کے لیے استعمال کریں۔ جتنی آپ اللہ سے مناجات کریں گے اتنی ہی کم ہے۔ چند ساعتیں باقی ہیں، اس کے بعد اگلا رمضان نہ جانے کس کو نصیب ہوتا ہے کس کو نصیب نہیں ہوتا، یہ اللہ کو معلوم ہے۔ اگلے رمضان المبارک میں ہوں، آپ ہوں یا نہ ہوں، یہ اللہ کو معلوم ہے۔ اس رمضان کو آخری رمضان سمجھ کے اللہ رب العزت سے اپنی مغفرت کے طلبگار بن جائیں۔ اللہ رب العزت سے رو رو کر گڑ گڑا کر اس کا فضل مانگے، اس کی رحمت مانگے، اس کا کرم مانگے۔ وہ تو بڑا ہی بے نیاز ہے، بہت ہی بے نیاز ہے۔ آپ ان تسبیحات کا جیسے کہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کا اہتمام کریں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت سے جو بھی دعا مانگیں گے، یہاں تک کہ اگر میرے کسی بھائی یا بہن کو
اولاد کی وجہ سے پریشانی ہے تو آپ اللہ سے اولاد مانگے، یقیناً اللہ رب العزت کی ذات آپ کی دعا کو سنے گی اور رد نہیں کرے گی، آپ کو بہت جلد جو ہے اولاد جیسی عظیم نعمت نواز دے گی انشاءاللہ۔ میرا یہ پکا عقیدہ یقین ہے، جب آپ یقین کے ساتھ کسی عمل کو کریں گے اللہ رب العزت اس میں آپ کو ضرور کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ اس رمضان کو ہم سب کے لیے باعث رحمت بنا دے اور باعث مغفرت بنا دے، جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ بنا دے، اس رمضان میں ہم سب کی مغفرت فرما دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔